الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. صدق الله مولانا العظيم. معزز سامعین و ناظرین، سیدنا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ اجمالی طور پر میں نے آپ کے سامنے اس سے پہلے عرض کر دیا. اب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے اس قصے سے جو نصیحتیں ہمیں حاصل ہوتی ہیں ان کا ذکر کروں گا. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے اس سارے واقعے اور قصے سے معلوم ہوتا ہے کہ بعض اوقات مصیبت نعمت اور راحت تک پہنچنے کا ذریعہ بن جاتی ہے. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے کی ابتدا تو المناک پریشانی سے ہوئی. انہیں کنویں میں بے یار و مددگار ڈال دیا گیا، مصر میں غلاموں کی منڈی میں ان کی فروخت ہوئی، عورتوں کے فتنے کا سامنا کرنا پڑا، اور کئی سال تک جیل کی کال کوٹھری میں قید و بند کی صعوبت برداشت کی، لیکن انجام یہ ہوا کہ وہ مصر کے حکمران بنے اور انہیں دینی اور دنیاوی عزت نصیب ہوئی. اسی طرح اس قصے سے معلوم ہوا کہ حسد انتہائی خوفناک بیماری ہے. سگے بھائیوں میں بھی یہ بیماری پیدا ہو جائے تو افسوسناک واقعات اس سے پیدا ہوتے ہیں. ایسے ہی اس قصے سے یہ بھی معلوم ہوا کہ اچھے اخلاق، اعلی اوصاف اور بہترین تربیت اپنا رنگ دکھا کر کے رہتی ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کی تربیت ایک عظیم باپ کے ہاتھوں خاندان نبوت میں ہوئی تھی، اور آبا و اجداد کی اخلاقی میراث میں سے بھی آپ نے وافر حصہ پایا تھا. مثالی تربیت اور اخلاقی کمال ہی کی وجہ سے آپ ان مصائب اور شدائد کا سامنا بڑی پامردی کے ساتھ کرتے رہے، اور جس کی وجہ سے تکلیف کے بعد راحت کا اور ظاہری ذلت کے بعد حقیقی عزت کا دور آپ کے سامنے آ کر رہا. معلوم ہوا کہ عفت، امانت اور استقامت یہ ساری بلائیوں کا سرچشمہ ہے، مردوں کے لیے بھی اور عورتوں کے لیے بھی. یوں ہی دین پر جمے رہنے والوں کو ایک نہ ایک دن عزت اور احترام حاصل ہو کر رہتا ہے، اور حقیقت اور حق کو جتنا بھی چھپایا جائے فرمایا بالآخر وہ ظاہر ہو کر کے رہتا ہے. ایسے اس قصے سے معلوم ہوا کہ مرد اور عورت کا اختلاط اور خلوت میں میل جول یہ فتنے کا باعث ہوتا ہے. نہ زلیخہ کو خلوت میسر آتی، نہ برائی کا منصوبہ بندی کرتی. اسی لیے اسلام نے مرد و زن کی خلوت میں ملنے کو حرام قرار دی ہے. حدیث میں ہے کہ جب مرد اور عورت تنہائی میں ملتے ہیں تو ان کے ساتھ تیسرا شیطان ہوتا ہے. اس قصے سے ذات باری پر ایمان اور عقیدہ کی پختگی سے مصائب کا برداشت کرنا اور اخلاقی نجاستوں سے دامن بچانا آسان ہو جاتا ہے، یہ بھی معلوم ہوا. اور معلوم ہوا کہ مومن کو چاہیے کہ وہ ہر تنگی اور پریشانی کے وقت صرف اللہ کی طرف رجوع کرے.
جب عزیز مصر کی بیوی نے برائی کا ارتکاب نہ کرنے کی صورت میں حضرت یوسف علیہ السلام کو جیل کی دھمکی دی تھی تو آپ نے معصیت اور گناہ پر اس مصیبت کو ترجیح دی اور اپنے رب کو پکارا کہ اے میرے رب، جیل مجھے اس برائی سے زیادہ محبوب ہے جس کی دعوت یہ مصر کی عورتیں مجھے دیتی ہیں۔ پر میں بعض اللہ والوں کے بارے میں آتا ہے کہ جب کسی مصیبت اور بیماری میں مبتلا ہونے کی وجہ سے ان کی تعزیت کی گئی تو انہوں نے جواب دیا، الحمدللہ بمصیبت گرفتارم نہ بمعصیت، کہ اللہ کا شکر ہے کہ میں اس مصیبت کے اندر مبتلا ہوں لیکن معصیت میں نہیں۔ معلوم ہوا کہ سچا دائی انتہائی مشکل اور پریشان کن حالات میں بھی دعوت کے فریضے سے غافل نہیں ہوتا۔ یوسف علیہ السلام جیل میں بھی دعوت اور تبلیغ اور اصلاح اور ارشاد کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے تھے۔ جو لوگ آپ سے اپنے خواب کی تعبیر پوچھنے کے لیے آئے ان کو بھی آپ نے پہلے توحید کی دعوت دی اور اس کے بعد خواب کی تعبیر بتلائی، اور کہا جاتا ہے کہ جیل کے قیدیوں نے آپ کی دعوت سے متاثر ہو کر کے ایمان قبول کر لیا تھا، اور خود مصر کا بادشاہ بھی آپ کی دعوت سے متاثر ہو کر کے اس نے اسلام قبول کیا۔ معلوم ہوا کہ ہر مسلمان کو عموماً اور دائی اور پیشوا کو خصوصاً اپنے دامن کی صفائی کا بہت زیادہ اہتمام کرنا چاہیے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو کئی سال بعد جب رہائی نصیب ہوئی تو آپ نے اس وقت تک جیل سے باہر قدم رکھنے سے انکار کر دیا جب تک کہ آپ کی برات اور طہارت کا اعلان اور اعتراف نہ کر لیا گیا، تاکہ کل کو آپ کو یہ طعنہ نہ دیا جائے کہ معاذ اللہ تم تھے تو مجرم مگر بادشاہ نے رحم اور ترس کھاتے ہوئے تمہیں رہا کر دیا۔ اس واقعے سے صبر کی فضیلت اور اس کے بہترین نتائج کا بھی یقین آ جاتا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے کنویں کی تاریکی سے جیل کی تنہائی تک اور عزیز مصر کے گھر سے بھائیوں کے معاف کرنے تک ہر جگہ مضبوطی کے ساتھ صبر کا دامن تھامے رکھا، اور اس صبر کے جو نتائج سامنے آئے وہ کسی سے پوشیدہ نہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ صبر راحتوں اور نعمتوں کے دروازے کی چابی، نصف ایمان اور اللہ کی نصرت اور رحمت کو متوجہ کرنے کا اہم ذریعہ ہے۔ اس قصے سے یہ بھی معلوم ہوا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی برات اور طہارت کی کئی شہادتیں سامنے آئیں۔ پہلی شہادت رب العالمین کی ہے اور دوسری شہادت شیطان کی ہے، کیونکہ شیطان نے باری تعالیٰ کے سامنے قسم کھا کر کہا تھا کہ تیری عزت کی قسم میں سب انسانوں کو گمراہ کروں گا سوائے تیرے ان بندوں کے جو ان میں مخلص ہیں۔ اس میں شک ہی کیا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام مخلص اور منتخب تھے، لہذا انہیں راہ راست سے ہٹانا خود شیطان کے بقول ممکن نہ تھا۔ اور تیسری شہادت خود حضرت یوسف علیہ السلام کی، یوسف علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ اے میرے رب، مجھے جیل زیادہ محبوب ہے اس برائی سے کہ جس کی طرف مجھے یہ بلاتی ہیں۔ اور چوتھی شہادت عزیز مصر کی بیوی کی ہے کہ جس نے واضح طور پر کہا کہ الآن خصخص الحق، کہ اب حق واضح ہو گیا اور میں نے انہیں پھسلانے کی کوشش کی تھی، یہ سچوں میں سے ہیں۔ پانچویں شہادت عزیز مصر کے خاندان کے اس فرد کی ہے جس نے کہا تھا کہ اگر قمیص آگے سے پھٹی ہے تو یہ سچے ہیں، یہ سچی ہے، اور یوسف معاذ اللہ جھوٹوں میں سے ہے، اور اگر قمیص پیچھے سے پھٹی ہے تو زلیخہ جھوٹی ہے اور یوسف علیہ السلام سچوں میں سے ہے، اور جب دیکھا گیا تو آپ کی قمیص پیچھے سے پھٹی ہوئی تھی۔ چھٹی شہادت ان مصر کی عورتوں کی ہے کہ جنہوں نے اپنے ہاتھ کاٹ دیے تھے انہوں نے آپ کے کردار کی صفائی کی گواہی دیتے ہوئے کہا تھا
کہ ہمیں یوسف کے بارے میں کسی برائی کا علم نہیں ہے. ان تمام شہادتوں سے قطعی طور پر حضرت یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی ثابت ہوتی ہے. اب اگر کوئی سیاہ دل آپ کی طرف برائی کی نسبت کرتا ہے تو اس سے بڑا جاہل اور غبی کوئی نہیں ہو سکتا. اسی طرح اس واقعے اور قصے سے یہ نصیحت بھی اثر ہوتی ہے کہ اللہ کسی کو تکلیف میں مبتلا کرنے کا فیصلہ کر لے تو اس کی تقدیر اور فیصلے کو کوئی ٹلا نہیں سکتا, اور اگر کسی کے ساتھ اللہ رب العزت خیر کا اور عزت کا فیصلہ کر لے تو اسے کوئی روک نہیں سکتا. پھر اس کے ساتھ ساتھ اس قصے کے اندر آقا نامدار سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی دلیل ہے. فرمایا ذالک من انباء الغیب نوحیہ الیک. شروع صورت میں عرض کر چکا ہوں کہ یہود نے آزمائش کے لیے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال کیا تھا کہ اگر آپ سچے نبی ہیں تو ہمیں بتائیں کہ آل یعقوب کنعان سے مصر کیسے منتقل ہوئے. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کے جواب کے لیے اس پوری سورت کو نازل فرما دیا جس میں آل یعقوب کا واقعہ تفصیل کے ساتھ ذکر کیا گیا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر دلیل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی سے پڑھا بھی نہیں اور پھر بھی یہ واقعہ ٹھیک ٹھیک طریقے سے پوری طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیا. پھر اس کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ لقد کان فی قصصہم عبرۃ لأولی الالباب, کہ یوسف علیہ السلام کے قصے میں اور اس جیسے دوسرے واقعات اور قصص میں عقل مندوں کے لیے عبرت اور نصیحت ہے. یوسف علیہ السلام کا قصہ کوئی افسانہ یا گھڑی ہوئی بات نہیں ہے, بلکہ فرمایا کہ یہ تصدیق ہے سابقہ کتابوں تورات انجیل اور زبور کی, کہ جن میں یوسف علیہ السلام کا یہ قصہ موجود ہے. وہ اس طرف متوجہ کر دیا گیا کہ جو اللہ حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں سے نکال کر کے تخت پر بٹھا سکتا ہے تو وہ اللہ اس بات پر قادر ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی عزت عطا کرے اور آپ کے لائے ہوئے دین کو تمام ادیان کے اوپر غالب کر دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.